من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يفر المنع والجمود ولا يكفيه الإعطاء والجود، إذ كل موت منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلاه. هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم، جلت عظمته. والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاطر لمن ولق، المعلن الحق بالحق أبي القاسم محمد، وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المذمومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتاب الحكيم: وأصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. يوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن، وكان يوما على الكافرين عسيرا. يوم يعز الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. سلامات. سورة الفرقان کے عنوان پر بعض آیتوں کی تشریح مقصود ہے، اور اس سلسلے کی 13ویں تقریر آپ کی سماعت کے لیے ہدیہ ہے. یہ حقیقت ہے کہ دنیاوی زندگی جس میں آپ اور ہم ایک وقت معین گزارنے کے لیے جمع ہیں، یعنی وہ وقت جو ہمارا حیات دنیا میں گزر رہا ہے، اس کے لیے بھی یہی بات پائے ثبوت کو پہنچ چکی کہ اچھا انسان، معتبر انسان، باوقار انسان وہی ہے جس میں عملاً، قولاً، فکراً و شعوراً، یعنی قول و عمل و فکر و شعور کے اعتبار سے قرار ہو. قرار دنیاوی زندگی میں بھی، وہ حکومت کی پالیسیز ہو،
وہ سیاست کے ہنگامے ہو، انسان کی نجی زندگی ہو، انجمنیں ہو، اداروں کے دفاتر ہو، کوشش یہ ہے کہ استقرار ہو. اور اگر قرار نہ پایا جائے تو قرآن مجید نے کہا کہ اگر قرار نہ مل سکے تو سمجھ لو کہ شجرہ خبیث ہے. شجرۃ خبیثۃ اجتثت من فوق الارض ما لها من قرار. کلمہ خبیثہ کی مثال اس شجرہ خبیثہ کی ہے کہ جس کی جڑیں زمین سے ہٹ چکی ہوں، یا جس کی جڑوں کو زمین نے چھوڑ دیا ہو، جو زمین سے اکھڑ چکا ہو. ما لہا من قرار، اس کے لیے قرار نہیں ہے. شجرہ خبیثہ کے لیے قرار نہیں ہے. ویثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت، اور صاحبان ایمان کو خدا ثبات دیتا ہے حیات دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. جہاں ثبات ہے وہاں قرآن نے توثیق کی کہ یہ ہے صاحب ایمان، اور جہاں بے قراری ہے وہاں قرآن نے کہا خباثت ہے. تو اب جس مثال کی طرف قرآن نے اشارہ کیا وہ یہ کہ اگر کوئی شے اپنے مرکز سے ہٹ جائے، جیسے درخت، درخت کی جڑوں کے لیے مرکز زمین ہے. مثال دی کہ اگر مرکز سے ہٹ جائے تو قرار نہیں ہے. اب کسی کو بے قراری میں قرار ملتا ہو، یعنی کوئی اپنی بے ایمانی ہی کو ایمان سمجھے، کوئی اپنے کفر و ارتداد ہی کو دین جانے اور اس پر مستقل ہو جائے، اور یہ گفتگو کرے کہ دیکھیے قرار تو ہے نا، تو یقیناً وہ مغالطہ ہے. وہ مغالطہ اور فیلسی یہ ہے کہ ہر شے کے لیے ایک مرکز ہے. اگر شے اپنے مرکز سے ہٹ رہی ہے تو بظاہر عارضی طور پر اس کو قیام ملے گی، تو اس کو قیام نہیں کہتے. قرار پائے بھی تو قرار نہیں کہتے، اس لیے کہ مرکز اس کے لیے باقی نہیں رہا. بالکل اسی طرح جب دین و دیانت سے گفتگو ہو، اور اگر کوئی دین سے ہٹ جائے اور یہ کہے کہ ہم کو تو قرار ہے، تو دین کی نگاہ میں وہ بے قراری ہے، اور بے قراری خباثت ہے. جہاں قرار نہیں ہے وہاں یقین جانو کہ وہ سارا شجرہ خبیث ہے، اور جہاں سی بات قول ہے
وہاں دنیا و آخرت میں ایک ہی قول ثابت ہے. استدلال میں ایک آیت اس سے پہلے بھی پیش کی جا چکی ہے اور غالباً آپ کو یاد ہے کہ ذات واجب نے جب اپنی تعریف کی تو ارشاد ہوا ما یبدل القول لدی وما انا بظلام للعبید, میرا قول بدلتا نہیں ہے, میں بندوں پر ظالم نہیں ہوں. یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت, صاحبان ایمان کو خدا قول ثابت سے ثبات دیتا ہے, اپنی تعریف کرتا ہے کہ میرا قول بدلتا نہیں ہے اور میں بندوں پہ ظالم نہیں ہوں. جہاں قول بدل جائے وہاں ظلم, جہاں قول بدل جائے وہاں ظلم, صرف اس لیے کہ قرار نہ رہا. اب اس مختصر کی تمہید کے بعد آئیے کل کی تقریر سے اپنے آپ کو مسلسل کر دیں. اصحاب جنت خیر مستقر, بہترین مقام قرار ان کے لیے قرار ملا, استقرار پایا جنتوں میں. ان کو اصحاب جنت کہا. جنت میں جانے کے بعد, جنت میں جانے کے بعد اصحاب الجنت, یا یہ پہلے ہی سے تعین ہے؟ ایک منزل ہے ایک خطبے کی, میں نہج البلاغہ سے پڑھ رہا ہوں, بشرطے کہ وہ آخری حصہ ذہن میں رہے. انی لمن قوم لا تعقدهم فی اللہ لومت لائم, میرا تعلق اس قوم سے ہے کہ جس قوم کو ملامت کرنے والوں کی ملامت ڈرا نہیں سکتی. لا تعقدهم فی اللہ لومت لائم, کلامهم کلام الابرار, سیماهم سیما الصدیقین, عمار اللیل منار النہار, ان کی باتیں نیکوں کی باتیں ہیں, ان کی پیشانیاں صداقت شعاروں کی پیشانیاں ہیں, وہ راتوں کی بندگی کرنے والے, دن کو منار ہدایت کرنے والے, متمسکون بحبل القرآن, حبل قرآن سے تمسک رکھنے والے, یحیون سنن اللہ و سنن رسولہ, اللہ کی اور رسول کی سنتوں کو زندہ رکھنے والے. اب یہ آخری جملہ, قلوبهم فی الجنان اجسادهم فی العمل, جسم ان کے عمل میں ہے اور قلب ان کے جنتوں میں, ان کے دل جنتوں میں ہیں, ان کے اجساد عمل کی منزل پر ہیں. دنیا کیا ہے؟ دنیا عمل ولا حساب. آخرت کیا ہے؟ حساب ولا عمل. دنیا میں عمل ہے, حساب نہیں ہے. آخرت وہ ہے, حساب ہے, عمل نہیں ہے. اور مولا فرماتے ہیں کہ یہ وہ بندے ہیں, یہ وہ قوم ہے, یہ وہ گروہ ہے جس سے میرا تعلق ہے. کیا قلوبهم فی الجنان, دل تو ہیں جنتوں میں, اجسادهم فی العمل, اور ان کے جسم یہاں عمل کی منزل پر ہیں, یعنی ان کے عمل سے ان کا نتیجہ, ان کے جسد سے ان کا قلب, ان کی دنیا سے ان کی جنت کوئی الگ نہیں ہے. قلب کو دیکھو تو اصحاب جنت دنیا میں. تم لوگ کو آپ سمجھ رہے ہیں جو بحث جا رہی ہے کہ اصحاب جنت کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ جنت کے دروازے کھلے تو کہے اصحاب جنت ہے. قلوبهم فی الجنان اجسادهم فی العمل, دل ان کے جنتوں میں ہیں.
طاقت ہے، جو کی روٹی بمشکل ٹوٹتی ہے، لیکن قلوبہم فی الجنان، فی الجنت میں، اصحابہم فی العمل، وہ عمل میں مصروف ہے. قلوبہم فی الجنان کیوں؟ اس لیے کہ ان کو قرار ملتا ہے اس رضا رب کے حصول میں، کہ جس رضا رب کو لے لینا ہی ان کے لیے جنت ہے. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ، انسانوں میں کون ہے جو اپنے نفس کو بیچ کر مرضی الہی کو خرید لے؟ نفس بکا، مرضی الہی کو خرید لیا، تو پھر قلب جنت میں، جسد عمل کی منزل پر، بڑے مطمئن، بڑے مطمئن، اور اتنے مطمئن کہ ان کی یا اس گروہ کی حفاظت کی تعریف سورہ حلتا کرے، وقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نظرة وسرورا، اللہ نے ان کو اس دن کے شر سے بچا لیا اور ان کو مسرتیں عطا، ان کے چہرے فرحناک ہیں، ان کے چہروں پہ مسرت ہے، وہ خوش ہیں، اس لیے کہ اس دن کا شر ان کو مس نہیں کرتا. کیوں؟ اس لیے کہ استقرار ہے، قرار ہے، ثبات ہے، قول بدلتا نہیں ہے. یعنی جس مرکز سے وابستگی ہے وہ مرکز نہیں بدلتا. گفتگو اب سمجھ میں آ گئی؟ تو پھر یہ کہ عیسیٰ کے بارے میں شک کر کے عیسیٰ کے رب سے دعا کرنا، عیسیٰ کے رب کو منظور نہیں ہے. معصوم نے کہا، کہا مریم کے بیٹے 40 رات نہیں 40 برس ہم کو پکارے، دعا کو قبول نہیں کریں گے. اس واسطے کہ ہمارے مرضی کے نمائندے کی ذات میں شک کر رہا ہے اور چاہتا ہے کہ ہماری مرضی کو حاصل کرے. ناممکن. کیوں؟ صرف اس لیے کہ ثبات نہیں، قرار نہیں، قول میں یکسانی نہیں. جہاں تو اصحاب جنت کی تو یہ تعریف تھی کہ خیر مستقرہ، اور ادھر ظالم، ظالم کا قول پھر بدلا، پھر بدلا. وہ وقت تھا کہ جب اس نے کہا کہ آپ کے ساتھ خزانے آتے، آپ کے ساتھ معدن ہوتا، آپ کے ساتھ فرشتے آتے، آپ پر وقت واحد میں پوری کتاب آ جاتی، ہم پر فرشتے نازل ہوتے، یا آپ کے ساتھ کوئی ساتھ ساتھ فرشتہ نذیر بن کر آتا، ایک وقت وہ بھی تھا. لیکن منوا لیا کہ مانو، اب جو کچھ بھی ہوا، شبہات ختم ہوئے، مان لیا. مان لیا تو قرار ہوتا، ثبات ہوتا، آڑ جاتے، تسلیم کرتے. نہیں نہیں، پھر راستے سے ہٹے. اب جو راستے سے ہٹے تو فکر یہی تھی کہ ہاں، ایک مقصد کو لائے تھے، مقصد کو پہنچا کے چلے گئے، اب ہمارے ذمے ہے یہ طے کرنا کہ ہم کیا کریں گے. تو اب یہ منزل تھی قول کے بدلنے کی، جہاں قول بدل گیا ظلم آیا، جہاں ظلم آیا تو وہ ظلم محشر میں یوں ثابت ہوا،
يوم يعز الظالم على يديه. ظالم اپنی انگلیوں کو اپنے ہاتھوں کو کاٹ کر کہے گا یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا، اے کاش میں رسول کے بتلائے ہوئے راستے ہی پر چلتا. دیکھیے بڑی عجیب منظر ہے جو بحث کر رہا ہوں، وہ یہ کہ وہ سبیل رسول سے غافل نہیں ہے، وہ یہ نہیں کہتا کہ کاش میں رسول کے راستے کو جانتا، کاش میں رسول کے راستے کو پہچانتا، کاش رسول مجھے راستہ بتلاتے، کاش رسول کے راستے کو مجھے پہچنوایا جاتا. نہیں، حال بدل گیا، اس کو معلوم تھا راستہ، اس نے تسلیم کیا تھا. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد ايمانهم وشهدوا ان الرسول حق. خدا اس قوم کی کیا ہدایت کرے جو ایمان کے بعد کافر ہو جائے اور گواہی دے کہ رسول حق پر ہے. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد ايمانهم وشهدوا ان الرسول حق. اللہ اس قوم کی کیا ہدایت کرے جو ایمان کے بعد کافر ہو جائے اور حالانکہ وہ شہادت دے رہی تھی کہ رسول حق پر ہے. آپ ملائے گا فرمائے تو اس اعتبار سے یہ نہیں کہا کہ کاش مجھے رسول کے بتلائے ہوئے راستے کا علم ہوتا، نہیں، کاش میں اس راستے پر چلتا. تو پتا یہ چلا کہ علم تھا راستے کا، صرف بدل دیا راستے کو. یہی بدلنا ظلم ہے، یہی بدلنا ظلم ہے. اور انجام، انجام یہ کہ اس دن اعتراف شخصیت ہوا، محشر اعتراف شخصیت. پروردگار، کاش تیرے حکم پر چلتا، کاش تیرے راستے پر چلتا، کاش تیرے قرآن پہ چلتا، کاش تیری کتاب کو رہبر بناتا. نہیں، یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا، الف لام کے ساتھ اس رسول کے راستے پر چلتا. اب سبیل رسول کتاب ہے تو سبیل رسول، سنت ہے تو سبیل رسول، نص ہے تو سبیل رسول، اشارہ ہے تو سبیل رسول، نجی زندگی ہے تو سبیل رسول، بہر صورت مرضی رسول سبیل رسول. اگر یہ مختصر سی باتیں ذہن میں ہیں کہ یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا، کاش میں رسول کے بتلائے ہوئے راستے پر چلتا. اب ذرا مفسرین کی طرف دیکھیے، مفسرین نے لکھا کہ ابی بن خلف اور عتبہ ابن معیط، اچھا اس کو احمدی ٹرانسلیٹر نے عقبہ لکھا ہے، تاریخ کے اعتبار سے یہ لفظ غلط ہے. عتبہ ابن معیط اور عبید بن قلف، ان دونوں کی آپس میں بڑی دوستی تھی، یا مکے کے رہنے والے تھے. عتبہ کے پاس روپیہ زیادہ تھا، وہ ہمیشہ تجارت کے کاروان کو لے کے جاتا، اور جب مکہ آتا تو بہت سے مکے کے آدمیوں کو کھانے پہ دعوت دیتا. اسی طرح سے کاروان تجارت کی واپسی کے بعد ایک دن وہ آیا اور آ کے اس نے جناب رسالت مآب سے کہا، اللہ کے رسول، نہیں، نام لے کر کہا کہ آپ میرے پاس کھانے پہ آئیے. آپ آئے، دسترخوان پہ بیٹھے، غذا حاضر ہوئی، آپ نے کہا میں نہیں کھاؤں گا. اب یہ مفسرین نے جو لکھا ہے وہ عرض کر رہا ہوں اس آیت کے ذیل میں. آپ نے کہا نہیں کھاؤں گا. کہا کیوں؟ کہا تو نے مجھے بلایا، میں آ گیا.
اب یہ شرط کہ میں کھاؤں یہ نہ ممکن. کہ کیوں نہیں کھائیں گے؟ کہ اس وقت تک نہیں کھاؤں گا جب تک کہ تو یہ نہ کہہ دے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اس نے کہا بس اتنی سی بات کھا لو گے؟ کہاں. اس نے کلمہ پڑھا. آپ نے کھا لیا. عبید بن خلف نے عتبہ سے کہا شرم نہیں آتی کہ اس کی باتوں میں آ گیا؟ اس نے کہا کلمہ پڑھو. تو نے کلمہ پڑھ. کہا مجھے کیا معلوم، میں نے ایک مہمان کی تواضع کو ضروری جانا، مجھے کلمے سے کیا کام. اس نے ایک جملے کے پڑھنے کے لیے کہا، میں نے جملہ پڑھ دیا فقط اس بات سے کہ میرے مہمان کی دل شکنی نہ ہو. اس نے کہا نہیں، یہ تو دین بدل جاتا ہے. کہا پھر کیا کروں؟ کہا جا کے اس کے منہ پہ تھوک دے. یہ آیا سرکار رسالت سجدے میں تھے، اس نے تھوکا. مفسرین نے لکھا دو شعلے آپ کے پیدا ہوئے اور اس کے چہرے کے دونوں حصوں کو ان شعلوں نے جلا دیا جو مرتے دم تک داغ رہے. اور اس کے بعد سجدے سے سر بلند کر کے کہا کہ صرف یہی سزا نہیں ہے، تجھے قتل بھی کر دیا جائے گا، تجھے قتل بھی کر دیا جائے گا. تو عتبہ ابن معیط بدر میں قتل کیا گیا، اور ایسی صورت میں قتل کیا گیا کہ لڑائی میں نہیں بلکہ اس کو اسیر بنا کر، قیدی بنا کر لائے سامنے جنگ بدر کے بعد. اللہ کے رسول نے اس کی صورت دیکھی. کہ عتبہ وہ دن یاد ہے کہ تو نے مجھ سے گستاخی کی تھی اور میں نے تجھ سے یہ کہا تھا کہ تجھ کو قتل کیا جائے گا، تیری سزا یہی ہے کہ تجھ کو قتل کر دیا جائے. امیر المومنین نے تلوار کھینچی اور اس کے سر کو قلم کر دیا. اب وہ دوسرے بزرگ رہ گئے عبید بن خلف، جنہوں نے کہا تھا جا کے تھوک دے. ان کے متعلق مفسرین نے ایک عجیب جملہ لکھا اور وہ یہ لکھا کہ پیغمبر اسلام نے یہی ایک شخص ہے تاریخ میں کہ جس کو اپنے ہاتھ سے قتل کیا. اب اس پر کبھی تحقیقی گفتگو ہوگی. یہی ایک شخص ہے تاریخ اسلام میں کہ جس کو اپنے ہاتھ سے پیغمبر اسلام نے قتل کیا، عبید بن خلف. مفسرین لکھتے ہیں کہ آیت سورہ فرقان کی یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا یوم یعض الظالم علی یدیہ، وہ دن جبکہ ظالم اپنی انگلیوں کو کاٹ کھائے گا اور یہ کہے گا کاش میں رسول کے راستے پر چلتا. تو مفسرین نے لکھا کہ یہ عتبہ ابن معیط کے لیے ہے کہ وہ یہ کہے گا انگلیوں کو کاٹ کاٹ کر. اور مفسرین نے اس کے بعد یہ بھی لکھا کہ جتنی مرتبہ وہ انگلیوں کو اپنی کاٹتا جائے گا انگلیاں پھر آتی جائیں گی، بہتی جائیں گی، اور وہ پھر کترتا جائے گا. اس کو حفرت میں خبر بھی نہیں ہوگی کہ کتنی مرتبہ اس نے اپنی انگلیوں کو کاٹا ہے. یہ تفسیر ظاہر ہے کہ جب تفسیر کا کام پڑا ہے تو میں مفسرین کے اقوال بھی آپ کے سامنے رکھ دوں. لیکن کلام مجید نے جب آئے واپی ہدایہ میں ایک اصول قائم کیا، میں گفتگو اصول سے کر رہا ہوں. اصول یہ ہے کہ وہ عتبہ ابن معیط ہو یا ہر وہ شخص جو قول کو بدل دے. توجہ سے سنیے. اس نے کہا پہلے دعوت کے وقت لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ خوش کرنے کے لیے کہا پیغمبر کو، کھانا اپنے پاس کھلانے کے لیے کہا، جو خود بھی کہا. قول بدل گیا، تھوک دیا منہ پہ، قیامت میں جا کے اپنے ہاتھوں کو کاٹے گا. کیوں؟ اس لیے کہ ظالم ہے.
تو خداوند عالم اصول معین کرتا ہے کہ جس کا قول بدلے گا، جس کا قول بدلے گا وہ ظالم ہے، اور جو ظالم ہے وہ اپنی انگلیوں کو کاٹے گا. تو اس میں تفسیر کو کسی ایک سے مخصوص کر دینا یہ تو مفسر کے شایان شاہ ہے، اس لیے کہ شاہ نہیں. جب اصول موشن ہو جائے اور نام نہ رہے، نام نہ رہے تو پھر ہم نام سمجھے گی کوئی، جب نام نہ رہے تو ہم نام، اور ہم وہ نام جو اس اصول میں آئے، جو ان پرنسپلس میں آئے، جو ان قوانین میں آئے. تو اب تک گفتگو تھی کہ ہاتھ کس نے کہتے اٹھ گئے ابن محیط نے، اور کیا کہتے ہاتھ کہتے یا لیتنی تکستم اور رسول سبیلا و یا بلتا لیتنی لم اتقد فلانا خلیلا، اور اے کاش میں فلاں کو اپنا دوست نہ بناتا. مفسرین نے لکھا اب یہ فلاں کے معنی ہے عبید بن خل، کہ میں فلاں کو اپنا دوست نہ بناتا. میں نے کبھی آپ سے کہا تھا، مجھے کیونکہ مسلسل سورت الفرقان کی گفتگو ہو رہی ہے اس لیے اسے سننے کو دہرانے میں کوئی امر مانے نہیں ہے، کہ کلام پاک جس قوت کا مظہر ہے، یعنی جتنی قوت کو ظاہر کرتا ہے کلام پاک، وہ تو آپ کو معلوم ہے نا کلام پاک کی قوت. کلام پاک کی قوت یہ ہے کہ ابتدائی مکی صورتوں کے نزول کے وقت جب کہ پیغمبر تنہا ہے، تو پیغمبر سے وحی آ رہی ہے، خبردار حبیب کسی کم نصب حرام زادے کی اطاعت نہ کرنا. سورہ نون و قلم، لا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد اثيم اتل بعد ذلك ظنيم. یعنی عرب کی بدترین گالیاں ایک جگہ جمع ہوئی ہیں. تنہائی پیغمبر کی، وحی آسمانی کی تلاوت. تو جس کو سہارا رب العالمین کا ہو وہ تو ڈرتا نہیں ہے نا، وہ تو ڈرتا نہیں ہے. ایک ہو ہزار ہو، رسول آیتوں پہ آیتیں پاؤں ہیں. اس قرآن میں یہ اشارہ کیسا، یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا و یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا قلیلا، کاش میں فلاں کو اپنا دوست نہ بناتا. کوئی مقام خوف ہے؟ اظہار نام میں کوئی باق ہے؟ کوئی خطرہ ہے؟ کوئی خدشہ ہے؟ کاش میں فلاں کو اپنا دوست نہ بناتا. اچھا، اصول آیات قرآنی حجت ہے. اب آپ اگر باتوں باتوں میں کسی کے لیے کہہ دیں بھئی یہ فلاں صاحب نے یہ کیا ہے، تو میں تو اعتراض نہیں کر سکتا. اگر میں سورت الفرقان کو پڑھ رہا ہوں تو میں اعتراض نہیں کر سکتا بھئی یہ تو فلاں کا کام ہے. اب میں یہ پوچھ بھی نہیں سکتا کہ یہ فلاں سے مراد کون ہے. جب قرآن اشارے سے گفتگو کرے تو اب اشارے ہی کو تو رہنے دیجئے نا، رہنے دیجیے اشارے کو. یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا قلیلا، اے کاش میں فلاں کو اپنا دوست نہ بناتا. کیوں؟ اس لیے کہ سبیل سے ہٹا. بہت توجہ سے سنیے، سبیل سے ہٹا، سبیل رسول سے ہٹا. نہیں، لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی،
مجھے گمراہ کر دیا، مجھے ذکر سے ہٹا دیا، میرے پاس آ کے مجھے ذکر سے ہٹا دیا۔ وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِلْإِنسَانِ خَذُولًا، اور یہ ایک شیطان ہے جو انسان کو رسوا کرتا ہے، یہ شیطان ہے جو انسان کو گمراہ کرتا ہے، یہ شیطان ہے جو راستے سے ہٹا دیتا ہے۔ اب یہاں معنویت شیطان کی بدل گئی۔ جس شخص نے ذکر سے ہٹا دیا، اب گفتگو اسی کے لیے ہو گئی کہ یہ شیطان ہے، گفتگو اسی کے لیے ہو گئی، مگر کیا کیا اس نے؟ ذکر سے ہٹایا، اور ذکر سے ہٹنے کا انجام کیا ہوتا ہے؟ یہی دیکھیے پھر، اذلنی عن الذکر، مجھے ذکر سے گمراہ کیا، میں تھا ذکر پر، ہٹایا مجھے ذکر سے۔ یہ نہیں کہ مجھے ذکر معلوم نہیں تھا، میں جانتا تھا ذکر کی حقیقت کو، مسئول اسی لیے ہے، جواب دہ اسی لیے ہے کہ جانتا ہے کہ ذکر کیا ہے، پہچانتا ہے کہ ذکر کیا ہے، اس لیے جواب دہی کی منزل پہ بھی ہے کہ مجھے ذکر سے ہٹایا۔ فلما نسوا ما ذکروا به، آیتیں آپ کو یاد ہے نا، جب انہوں نے بھلا دیا مقام ہائے تذکر کو، جس جس کے ذکر کی ہم نے یاد دہانی کی تھی، جب یہ بھول گئے، فتح اللہ علیہم ابواب کل شیء، یا فتحنا علیہم ابواب کل شیء، ہم نے ہر شے کے دروازے ان پر کھول دیے۔ اور اسی سورہ فرقان میں آپ ابتدائی آیتوں میں پڑھ رہے ہیں کہ کہنے والے نے یہ کہا، وہ نسو ذکر، انہوں نے ذکر کو بھلا دیا۔ جب پوچھا گیا کہ انتم اضللتم عبادی ہاؤلاء، کیا تم نے میرے بندوں کو گمراہ کیا ہے بتو؟ اے تراشیدہ خداؤ، کیا تم نے میرے بندوں کو گمراہ کیا؟ ام ہم ضلوا السبیل، یا یہ راستے سے ہٹ گئے؟ سبیل، ام ہم ضلوا السبیل، کیا یہ راستے سے ہٹ گئے؟ تو انہوں نے کہا، پروردگار سبحانک ما کان ینبغی لنا ان نتخذ من دونک من اولیاء، کیا مجال ہے پروردگار ہماری جو ہم سوا تیرے کسی اور کو ولی بنا؟ ولیکن متعتهم وآباهم، تو نے ان کو دولت دی، ان کے ماں باپ کو دولت دنیا دی، ان کو تو نے نحال کیا، ان کے ماں باپ کو تو نے نحال کیا، ان کو مہلت سے مہلت دی، حتی نسوا الذکر، یہاں تک کہ انہوں نے ذکر کو بھلا دیا۔ ذکر کو بھلا دیا تو نہ بتوں کا دخل ہے ذکر کو بھلانے میں، نہ کسی اور کا دخل ہے۔ عقل کے عطا ہو جانے کے بعد ذکر کا بھلا دینا کہ میں بھول گیا، قابل اعتبار نہیں ہے، مسئولیت کو دفع نہیں کرتا، سوال باقی ہے۔ اور اس سوال کو باقی رہنا ہی چاہیے، یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا، کاش میں رسول کے بتلائے ہوئے راستے پر چلتا۔ رسول 11 ہجری میں چلے گئے، سبیل رسول تقسیم منقسم 73 فرقوں میں، راستے بڑھ گئے۔ سبوں کا خیال یہ ہے کہ ہم صحیح راستے پر ہیں، میں بھی یہی سمجھتا ہوں، خدا کرے کہ سب کے سب صحیح راستے پر ہوں،
ایک مسلمان کو تو یہی سمجھنا چاہیے کہ راستہ سب کا صحیح ہو. مگر جس حدیث میں یہ آیا کہ فرقوں میں بچ جائے گی امت, اسی حدیث میں یہ بھی ہے کہ نجات ایک کے لیے ہے. کوئی ہو, کوئی فرقہ ہو نا جی, مگر وہ وہی ہوگا جو مع الرسول سبیلا. کیا خیال ہے؟ مع الرسول سبیلا, اس معیت کو ہاتھ سے جانے نہ دیجیے. مع الرسول سبیلا, فرقہ وہی ہوگا جو اس سبیل پر ہو. اچھا, تو اب ایک ناجی, 72 مخالف, 72 مخالف, تو نجات اسی کے لیے جہاں ظلم نہیں. ظلم جہاں نہیں وہاں صبات قول, جہاں صبات قول وہاں قرار, جہاں نجات وہاں قرار, جہاں نجات نہیں وہاں بے قراری. بے قراری 72 کے لیے. تو اب یہ بے قراریوں میں ایک قرار ہے, یہ بے قراریوں میں ایک قرار, اور وہ قرار کیا کاہے کا؟ وہ قرار صرف اتنا کہ 72 مل کے, 72 مل کے کسی ایک کو اتنا متعون کریں, 72 مل کے کسی ایک کو اتنا متعون کریں کہ وہ بے قرار ہو جائے. میرے لغوی معنی میں میں نے اس لفظ کو استعمال کیا, یعنی وہ اپنے مرکز سے ہٹ جائے. کوشش یہ ہے 72 ملے اور ایک کو مرکز سے ہٹا دیں. ایک کو مرکز سے ہٹا دیں. اب سب مل گئے, ظاہر ہے کہ سب کو ملنا ہی چاہیے, دیکھنے کو سب الگ, ایک کو دوسرے سے اختلاف, دوسرے کو تیسرے سے اختلاف, تیسرے کو چوتھے سے اختلاف, چوتھے کو پانچویں سے اختلاف. مگر جب کسی ایک کا نام آیا تو اچھا آپ ہیں, آپ ہیں. اچھا, تو اب اس آپ کے لیے ساری کوشش, اور اس اکیلے کا یہ عالم کہ اکثر تاتا اعجاز, اکثر تاتا اعجاز, اس ایک کا یہ عالم کہ اکثر تاتا موجودہ, کوئی چھپی ہوئی بات ہے. ہاں, بغداد میں ایک بہت بڑا رئیس ہے بغداد کا, اور عبدالحکم قاضی القضاۃ بغداد کے پاس آیا اور کہا ایک عجیب واقعہ مجھ سے گزرا ہے. کہا حکم کیا بات ہے؟ کہا کوفے سے آ رہا ہوں, عشاء کا وقت گزر چکا تھا, یہ سمجھ کے کہ مسجد کی تنہائی میں کچھ فکر کو آزادی ملے گی, میں مسجد میں داخل ہوا تو دیکھا میرے سامنے ایک عورت جا رہی ہے. میں رک گیا تاکہ یہ آگے اور بڑھ جائے, تو میں دیکھا وہ کچھ قدم جا کے وہ بھی رک گئی اور اس طرح سے اپنے سر کو منارے مسجد کی طرف کر کے کہا, یا مشہور فی السماوات و یا مشہور فی الارض, یا مشہور فی الدنیا و یا مشہور فی الاخرہ, قد شہدت الجبابرۃ لاطفاء نورک و اخفاء ذکرک و یعب اللہ الا لذکرك علوا ولنورك ضیاء.
آئے وہ جو آسمانوں میں مشہور ہے، آئے وہ جو زمینوں میں مشہور ہے، آئے وہ جو دنیا میں مشہور ہے، آئے وہ جو آخرت میں مشہور ہے، دنیا کے جابر بادشاہ ہونے، تیرے نام کو مٹانے اور تیرے نور کو بجھانے کی پوری کوششیں کی، مگر اللہ نے یہی کہا کہ نہ تیرا نام مٹے نہ تیرا نور بجھے، اور یہ کہہ کے چپ ہو گئی۔ حکم نے پوچھا کون ہے؟ کہا علی۔ قاضی القدس سے بغداد پریشان ہو گئے، کہا کسی عورت کی یہ دعا تھی؟ کہا ہاں۔ اچھا میں اس کو آپ حضرات کے علم و اطلاع کے لیے شیخ مفید کے عیون سے پڑھ رہا ہوں۔ مشہور ہے سماوات و ارض میں، اعتراض ہے؟ مشہور ہے دنیا و آخرت میں، اعتراض ہے؟ جبابران نے نام مٹانے کی کوشش کی، غلط ہے؟ ذکر کو بھلا دینے کی کوشش کی، غلط ہے؟ کوشش کی برابر، لیکن نہ مٹایا جا سکا وہ ذکر، نہ چھپایا جا سکا وہ نور۔ کیوں؟ اس لیے کہ مرضی رسول، آہستہ آہستہ ساتھ چلیے، مرضی رسول۔ اب جو اس ذکر کو باقی رکھنا چاہے، 72 ایک طرف، کہ اب ان کو مٹاؤ، اب ان کو مٹاؤ، لیکن جہاں مرکز نہیں مٹتا وہاں دائرہ نہیں مٹتا۔ اگر مرکز باقی ہے تو دائرہ باقی ہے، جس دن مرکز نہ رہے گا دائرہ ختم ہو۔ یاد رکھیں، اگر مرکز ہے تو دائرہ ہے، مرکز مضبوط ہے، بہت مضبوط ہے، تو وہ بہت مشہور ہے، بہت مشہور ہے۔ جب آ گیا اس کے نام کو مٹا نہ سکے، اس کے نور کو بجھا نہ سکے۔ کیوں؟ بندگی ایک خالق میں ایک مقام آتا ہے کہ جو مقام دنیا کی نگاہوں سے بظاہر پوشیدہ رہتا ہے، شاہی اور ملوکیت، سلطنت و وجاہت اس مقام بلند و رفیع کو سمجھ نہیں سکتی، بظاہر یہ سمجھتی ہے کہ کیا رہے گا ان کا ذکر چار برس چار مہینے، ذکر کیا رہے گا، مہلت کیا ملی۔ مگر جس کے ذکر کو خدا باقی رکھنا چاہے، آپ کو اندازہ ہے کہ وہاں اگر سب کے سب مخالفت پر آ جائیں تو پھر بھی ناتوانی اور کمزوری کا کوئی مقام نہیں ہے۔ ایک مثال ہے، میری ہی دی ہوئی، قدیم مگر سقیم نہیں، اس لیے یاد رکھنے کے قابل، اس کو سمجھنے کی ہے صورت یہ، سر راہ بڑے بڑے تناور درخت، بہت ضخیم، بہت بڑے نظر آتے ہیں، بڑے تیز، بہت موٹے موٹے، بہت اونچے، اور آئی آندھی، سب سے پہلے ٹوٹ کے گرے وہی، صبح کو آندھی کے گزرنے کے بعد راستوں پہ دیکھا، اطلاع ملی، وہ درخت ٹوٹا، وہ درخت ٹوٹا، وہ درخت ٹوٹا، مگر گھر کے سامنے وہ چھوٹا سا ہرا بھرا ایک سبزے کا تنکا
وہ ابھی ثابت تھا اپنے مقام پر تھا درخت ٹوٹا یہ کیسے باقی رہ گیا تو کہا اس نے سر کو حرکت دے کے آندھی کو ٹال دیا کچھوں کا فقط اس لیے کہ وہ جتنا بلند تھا اس نسبت سے مرکز میں جڑے اتنی اندر نہ تھی آندھی آئی اکھا گیا یہ چھوٹا سا تنکا اپنی نسبت کے ساتھ اپنے مرکز کو تھامے ہوئے تھا آندھی اس کو نقصان نہ پہنچا سکی تو بعد حوادث سے اکھاڑتے ان کے قدم ہیں جن کے قدم مرکز میں نہ ہو جو مرکز سے قریب نہ ہو جو مرکز سے وابستہ نہ ہو جو مرکز سے منسلک نہ ہو اور مرکز وہی کہ جہاں نہ حیرانی کی ضرورت نہ پریشانی کی صرف ایک بات اگر یاد رکھا ہو اور دوران تقریر تو ظاہر ہے کہ بہت سی باتیں آتی رہیں گی یہ 25واں سورہ ہے سورۃ الفرقان 24واں سورہ ہے سورہ نور اس سے پہلے کا سورہ سورہ نور ہے سورہ نور کیوں کہتے ہیں اس کو اس لیے تو اس کی وہ مشہور آیت ہے اللہ نور السماوات والارض اس لیے اس کو سورہ نور کہتے ہیں سورہ نور کی آخری آیت میں مرکز بتلا رہا ہوں ارشاد اللہ تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا قد یعلم اللہ الذین دیکھو رسول پکارے تو رسول کی آواز کو تم اپنے کسی دوست کی آواز نہ سمجھنا اللہ واقف ہے ان لوگوں سے یتسللون منکم لوادا جو مسجد میں تو آتے ہیں مگر جب رسول گفتگو کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو ایک کے پیچھے ایک چھپ کر باہر نکل جاتا ہے یتسللون مذاق ادب عرب رکھنے والے وہ سمجھ جائیں گے کہ ایک کو آ بنا کر ایک کا بچ کر نکلنا اللہ جانتا ہے ان کو جو مسجد میں سے ایک کے پیچھے ایک آڑ بنا کر جب رسول کھڑا ہوتا ہے بات کرنے کے لیے نکل جاتے ہیں فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ الْأَمْرَهِ بس آگاہ ہو جائیں گھبرا جائیں ڈر جائیں خطرے کو جان لیں وہ لوگ جو امر رسول کی مخالفت کر رہے ہیں امر خدا نہیں ہے آواز خدا نہیں ہے خبردار آواز رسول کو اپنی آواز نہ سمجھو اپنے کسی دوست کی آواز نہ سمجھو دوست مر گیا آواز مر گئی دوست کی جوانی کی آواز تھی ضعیفی میں دوست کی آواز بدل گئی بچپن میں دوست نے پکارا تھا اب تو بڈھا ہے دوست کچھ اور باتیں کرتا ہے لا تجعلوا دعاء الرسول دیکھو رسول پکارے تم نے تو تم دوستوں کی طرح سے اس کو نہ سمجھنا اللہ جانتا ہے کون کون بچ کے نکل رہا ہے مسجد سے فلیحذر الذین یخالفون عن امره ان تصیبهم فتنة یا تو ان وہ امتحان میں مبتلا ہو جائیں گے یا عذاب عظیم میں گرفتار ہوں گے مخالفت امر رسول تو اب مرکز ہمارے لیے صرف امر رسول صرف مرضی رسول میرے دوست یہ گفتگو بڑی اہم ہے قرآن مجید کو شروع سے آخر تک آپ پڑھ ڈالیں گے تو پتا چلے گا کہ صرف
آیتیں رہبری نہیں کرتی، مزاج رسول رہبری کر رہا ہے، جو آشنائے راز وحی ربانی ہے، جو مزاج وحی کو جانتا ہے، جو تفصیل وحی کو دے رہا ہے. خبردار، کوئی حکم رسول کی مخالفت نہ کرے، امر رسول کی مخالفت نہ کرے. اور اگر کوئی امر رسول کی مخالفت کرے گا تو دنیا میں امتحان، آخرت میں عذاب. رسول کی آواز کو کسی دوست کی آواز نہ سمجھنا، رسول پکار رہا. محمد ابن علی ابن حسین ابن موسیٰ ابن بابہ قمی اپنے والد سے، وہ علی ابن ابراہیم سے، ابراہیم ابن حاشم سے، اور یہ روایت ابراہیم ابن حاشم کرتے ہیں ابن عبید یقتینی سے، وہ یونس ابن عبد الرحمن سے، یونس ابن عبد الرحمن اصحاب اجماع سے، وہ روایت کرتے ہیں ابن شبرمہ سے. وہ کہتے ہیں جب کبھی میں خدمت باسعادت سعادت آل محمد میں حاضر ہوا ہوں تو آپ ہمیشہ یہ فرماتے کہ ان ابی ان جدی، ان ابی ان جدی، یعنی میں اپنے باپ سے نقل کرتا ہوں، میرا باپ اپنے باپ سے نقل کرتا ہے. تو ابن شبرمہ نے کہا یونس خدا قدوس لم یزل گواہ ہے کہ صادق آل محمد نے کبھی اپنے باپ پر کوئی جھوٹ کو وارد نہیں کیا، نہ ان کے قدر گرامی نے اپنے قدر گرامی سے کسی جھوٹ کو منسوب کیا، نہ اس سلسلے میں کہیں جھوٹ آیا، نہ ان کے بزرگ نے جناب رسالت سے جھوٹ کو منسوب کیا. اس واسطے یہ سلسلہ صدیقین کا ہے کہ امر رسول آگے بڑھتا چلا ایک ایک معصوم سے، جو معصوم کہہ دے وہ امر رسول. میں سمجھتا ہوں کہ واضح ہو جانا چاہیے ہمارے موقف کو. عقیدے کے اعتبار سے میں نے عرض کیا نا، اس سے پہلے بھی عرض کر رہا ہوں مسلسل، کہ ایک منزل ہوتی ہے جہاں ہم اپنے لیے وہ غلو صحیح، دوسروں کی نگاہ میں حدود کا تجاوز صحیح، لیکن اچھا ہے کہ کوئی کسی کی تعریف کر رہا ہے تو تعریف ہی کرے، تعریف ہی کرے. تو کسی کی تعریف سے کسی کو دکھ کیوں پہنچے؟ یعنی کسی کی تعریف سے بھی کسی کو اگر دکھ پہنچتا ہے تو اس کے معنی یہی ہے نا کہ وہ برداشت نہیں کرتا، یعنی اس مدح سرائی کو بھی برداشت نہیں کرتا. تو اس کا کوئی علاج نہیں ہے، اس کا کوئی علاج نہیں ہے کہ مدح سرائی کو کوئی برداشت نہ کرے. آپ کو غلو سمجھے، مگر اس میں غلو کی بات کیا ہے؟ غلو کی بات کیا ہے؟ کل کی تقریر میں میں نے ایک واقعہ غور کیا تھا کہ کسی نے یہ تعجب کیا کہ امام باقر جب کبھی اپنے جب کا نام لے کے روایت کو نقل کرتے تھے تو بغیر واسطے تھے. تو امام صادق نے حدیث قدسی کو بیان کیا تو حشام ابن ابی حفص یہ کہتے ہوئے پائے گئے کہ یہاں تو وہ اللہ سے ایک بات کو نقل کر رہے ہیں اور واسطہ نہیں دیتے، یہ گھرانہ وہ ہے، ان سے کون پوچھے. آسان ہے یہ گفتگو کہ کوئی یہ قیدے نہیں مانتے، جبر کسی نے نہیں کیا، کسی نے جبر نہیں کیا. جس کو جو ماننا چاہے مانے،
کس کو جو ماننا چاہے مانے، لیکن ہماری حد تک ہم ایک سلسلہ صدیقین کو دیکھ رہے ہیں جو ایک نے کہا وہ ہر ایک نے کہا، جو اول نے کہا وہ آخر نے کہا، مال اول لینا لے آخر لینا، جو ہمارے اول کے لیے ثابت ہے وہ ہمارے آخر کے لیے ثابت ہے. یہ مقامات علمی بھی ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی زیادہ تصوف یا بہت زیادہ معرفت کی بھی ضرورت نہیں ہے. اس واقعے کے دائرے کو آپ نے مضبوط بنانے کے لیے اس امر کی ضرورت ہے کہ مرکز کے استحکام کا یقین دل میں ہو کہ مرکز مضبوط ہے. مرکز مضبوط ہے یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، اے کاش میں فلاں کو اپنا دوست نہ بناتا. کیا دوستی میں برائی ہے کچھ؟ دوستی میں برائی ہے نہیں، دوستی میں کاہے کی برائی؟ ابراہیم بھی خلیل ہے اور وہی لفظ خلیل استعمال ہوا. پتا چلا کہ دوستی کی کیفیت میں اچھائی اور برائی دونوں پنہاں. برا دوست، بری صحبت، برے نتائج. اچھا دوست، اچھی صحبت، اچھے نتائج. تو پتا چلا کہ دوستی کا بھی بڑا اثر ہوتا ہے انسان کی تربیت میں. قضاء و قدر پر گفتگو کرنے والے بڑے بڑے مسائل پر غور کرتے ہوئے پائے گئے، لیکن انہوں نے یہ بھی تو دیکھا نا کہ باپ بچے سے یہ کہتا ہے خبردار اس لڑکے کی صحبت میں نہ جانا، چور ہے، دیکھو منع کر رہا ہوں نہ جانا. اور ایک سے زیادہ مرتبہ پایا گیا باپ نے تنبیہ کی، نہ مانا، باپ نے کہا بگڑ جاؤ گے، بگڑ گیا، بگڑ گیا. یعنی اس بری صحبت کے اثر نے بچے کی تربیت کو متاثر کیا. اچھی صحبت اچھا اثر، بری صحبت برا اثر. یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، کاش میں فلاں کو اپنا دوست نہ بناتا. تو دیکھو ذرا دوستی کا مسئلہ بھی ہے، بچ کے رہنا، بچ کے رہنا. دوستی بگڑی انجام بگڑا، دوستی بگڑی انجام بگڑا. اچھا دوست اچھا انجام، برا دوست برا انجام. اب یہ نہیں معلوم کہ وہ خلیل کیسا ہو، وہ خلیل کیسا ہو کہ جو انسان کی صحبت کو سنبھالے اور انجام کو بہتر کرے. وہ خلیل وہی ہو جو سبیل رسول کی دعوت دے. وہ خلیل برا ہے جو سبیل رسول سے ہٹا دے. یہ گفتگو مختصر صحیح مگر ذہن میں رہنے دیجئے، اس واسطے کہ آنے والی تاریخیں اپنے ساتھ اپنی اہمیتیں لا رہی ہیں اور وہاں یہ سب سلسلہ گفتگو کام آئے گا، یہ سب سلسلہ گفتگو کام آئے گا. تو ایسی منزل پر جبکہ ہم یہاں تک پہنچے کہ صحبت بگڑی، تو لازمی نتیجہ یہ ہے کہ انجام خراب ہوا. اب خدا یہ توفیق دے کسی کو کہ بروں میں رہ کے بھلا رہے، خدا کسی کو یہ توفیق دے کہ بگڑے ہوئے میں رہ کے سنبھلے. اللہ ماشاء اللہ.
ورنہ دیکھا تو یہی. میں نے کبھی عرض کیا تھا کہ نفسیات کے علماء نے کہا کہ پردادا چور تھا تو اس کو کہتے ہیں ہیریڈیٹری اثرات یعنی توریث کے اثرات. تو دادا بھی چور, باپ بھی چور, پوتا بھی چور, ایک گھر میں کئی چور. یہ مثالیں دی ہیں اور عجیب اتفاق یہ کہ جس نفسیات کی کتاب نے یہ مثال دی اس کا نام دیا ہے مسٹر اسمتھ, امریکہ کا ایک مشہور چور. کئی چور خاندان. اس کے ساتھ مثال دی جانسن, لیکزیکو گرافر, ماہر علم لغت کا. اس کے خاندان میں کئی لغت نویس ایک ہی دھارے پر گئے نا, اثرات مرتب ہوتے چلے نا. فلسفی, ایک فلسفی کے خاندان میں کئی فلسفی. میں کاسٹ سسٹم پہ گفتگو نہیں کر رہا ہوں, میں گفتگو کر رہا ہوں اثرات پر, کہ توریث کا بھی اثر ہے, صحبت کا بھی اثر ہے, تربیت کا بھی اثر ہے, استاد کا بھی اثر ہے, حاکم کا بھی اثر ہے. یعنی بالا کا اثر پست پر ہمیشہ پڑتا رہا ہے, باپ کا اثر بیٹے پر, حاکم کا اثر محکوم پر, استاد کا اثر شاگرد پر, بڑوں کا اثر چھوٹوں پر, دوستوں کا اثر دوستوں پر, برابر مترتب ہوتا رہے گا. اس لیے کبھی اس سے انسان انکار نہ کرے کہ بھائی بگڑی صحبت سے کیا ہوتا ہے, بگڑی صحبت سے گھر بگڑ جاتے ہیں, بگڑی صحبت سے نتیجے بگڑ جاتے ہیں. اور پھر ممکن ہے کبھی کسی اچھے کا ساتھ رہا ہو, پھر تھوڑے دن کے بعد بروں کا ساتھ ہو گیا, پھر صحبت بگڑی. تو اگر وہ اس حال پر باقی رہ گیا جیسا کہ میں عرض کر رہا, توفیق کے علاقے میں اگر روک رکھا تو وہ درست رہا, اور نہیں جس راستے سے گزرا اسی سے محبت کرتا چلا تو پھر انجام کیا ہوگا؟ انجام یہ کہ سب سے محبت, سب سے محبت. تعجب ہے آپ کو میری باتوں پر؟ نہیں, ختم تعجب نہ کیجیے. ایک دن وہ بھی آیا اسی تاریخ ہند و پاک میں کہ ہرملا بن کاہل اسدی کو رضی اللہ عنہ لکھا. معلوم ہے آپ کو؟ نہیں, بس ضعیف و لومر لوگ ایسے ہوں گے جن کے گھر میں اب تک وہ کاغذ ہی موجود ہوں گے. شمرِ ذیل جوشن کو لکھا رضی اللہ عنہ, معلوم ہے کیا بات کی بھائی؟ ارے 1300 برس کے بعد ابھی دوستی. سمجھنے کی کوشش مجھے کیجیے, میں آپ کے وقت کو ضائع نہیں کر رہا ہوں. کیا 1300 برس کے بعد ابھی دوستی؟ یہ عجب دوستی ہے کہ رہے پت کہ ہاں بہت بڑا آدمی تھا اتنے ملک, واہ کیا تلوار لگائی ہے کہ تفرقہ مٹا دیا مسلمانوں سے, اب بھی تعریف یعنی اب بھی دوستی, اب بھی دوستی کا اثر. تو اتنا سن لے دنیا کہ اگر ان کی دوستی 1300 برس میں اب تک آ سکتی ہے تو ہم تو سباتے خال رکھتے ہیں نا. ارے مرکز مضبوط ہے نا. ہم سے یہ پوچھتے ہیں کوئی کہ یہ دوستی اب تک کیسے چلی آ رہی ہے؟ جہاں مرکز مستحکم ہے وہاں پوچھا جاتا ہے کہ یہ محبت کیسی ہے,
جہاں نقص موجود ہے مودت خرما کا، جہاں مرضی رسول موجود ہے کہ واجب کیا ہے، جہاں سبیل رسول موجود ہے کہ دو تینے کھو رہا ہوں، وہاں کہتے ہیں کہ یہ دوستی ہے. ہاں ہے ہے. اور اگر یہ دوستی ہی مورد الزام ہے تو رہے رہے، یعنی اس میں ندامت نہیں ہے. تقریر ختم ہو گئی، تقریر ختم ہو گئی ایک لفظ کے واسطے. یعنی جس دوستی پر ناز ہے اس پہ ندامت آج نہیں ہے، قیامت میں نہیں ہوگی. نادم وہ ہوگا جو کہے گا یا لیتنی تقسم الرسول سبیلا، ایسا اس میں رسول کے راستے پر چلتا. یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، کاش میں فلاں کو اپنا دوست نہ بناتا. نادم وہ ہو جو مرکز سے ہٹے، نادم وہ نہیں ہوتا جو مرکز کے ساتھ ساتھ. آپ سمجھ ہو گئی گفتگو، ندامت کا سوال نہیں. اور یہی وجہ ہے کہ دوستی اور محبت اپنے کچھ لازمے رکھتی، اس کے لوازم ہیں. لوازم یہ ہے کہ اس دوستی کو بھائی سنتے جائیے، اور تقریر کے خاتمے پہ پہنچ رہا ہوں. دوستی کو ہسٹری نہیں بنانا، دوستی کو تاریخ نہیں بنانا، یعنی ماضی نہیں بنانا. الفاظ کو سمجھیں، دوستی کو ماضی نہ بناؤ، پاسٹ ٹینس نہیں. دوستی کی تھی، تاریخ نہیں ہے، حال ہے. حال دوستی ہے، محبت ہے، تو اس شجر محبت کی آبیاری بھی چاہیے، اس دوستی کی بقا بھی چاہیے. اور بقا اس دوستی کی کس پر منحصر ہے؟ دواؤں میں ذکر، مداومت ذکر. دیکھو ذکر سے ہٹایا ہے فلاں نے. میں آیت کے ساتھ ساتھ ہوں. دیکھو ذکر سے ہٹایا ہے، مداومت ذکر، ذکر باقی رہے. جو بھی ذکر ہو تو ذکر باقی رہے، وہ غم کا ذکر ہو تو باقی رہے، فضیلت کا ذکر ہو تو باقی رہے، مناقب ہو تو باقی رہے، مصائب ہو تو باقی رہے. الجھنے کی بات ہی نہیں. بقائے ذکر لازم ہے، بقائے محبت کے لیے، دوستی کو باقی رکھنے کے لیے ذکر کو باقی رکھنا ہے. دیکھیے ایک مشہور عرب کا مقولہ، اس کا ترجمہ پیش کر رہا ہوں. انسان جس کو زیادہ دوست رکھتا ہے نا، اس کا زیادہ ذکر بھی کرتا ہے. جس کو زیادہ دوست رکھے گا اس کا زیادہ ذکر. لیلہ سے دوستی ہے تو لیلہ ہے نا، آفتاب پرست ہے تو آفتاب، پھولوں سے رغبت ہے تو پھولوں کی گفتگو، مچھلیوں کا پال رہا ہے تو مچھلیوں کے پورے نام اس کو یاد، پودوں کی پرورش مقصود ہے تو سارے پودوں کی تاریخ اس کی زبان پر. جس سے محبت اس کے ذکر میں مداومت، ہمیشہ ذکر. اور دنیا کو حیرت، ارے کیا چین ہی نہیں ہے؟ چین ہی نہیں ہے جب دیکھیے ذکر. یہی تو اعجاز ہے، یہی تو اعجاز ہے کہ جو کہیں اور آ نہ سکا، زمانہ گزر گیا، زمانہ گزر گیا، ذکر میں بوسیدگی نہیں. میں لفظوں کو ڈھونڈتا نہیں ہوں، کوہنا پن نہیں، پرانا ہو جانا نہیں، ہر وقت نیا، ہر وقت انوکھا. اور خدا گواہ ہے میں آپ سے کیا عرض کروں، ابھی تو 14 برس تو مجھے کراچی میں ہو گئے،
اور ممبر پر 40 برس گزار چکا ممبر پر خدمت کرتے کرتے نوکر کسی کا نہیں ہوں سوا حسین سے معلوم ہے نا آپ کو مگر ایک بات آج کہتا ہوں وہ یہ کہ اس 14 برس کے عرصے میں کراچی کی حد تک یہ کوشش کی کہ کبھی کسی وقت بھی تقریر میں تکرار نہ ہو کوئی نہ کوئی بات ایسی ہو جو دماغ کے لیے نہیں ہو اتنے سب کوششوں کے بعد آج یہ سوچ رہا تھا کہ ابھی تک آغاز بھی نہیں ہو سکا ان کے فضائل کا خدا اور رسول کی قسم کھاتے اس ممبر پر کہتا ہوں کہ اتنی عمر گزر جانے کے بعد ابھی پتہ نہیں چل رہا ہے کہ ان کے فضائل کا آغاز کیوں نہ ہو سکا ابھی شروع نہیں ہوئے معلوم نہیں کس کے ذمے یہ کام ہے معلوم نہیں کون آگے بڑھے گا معلوم نہیں زمانہ کس کو منتخب کرے گا معلوم نہیں کون آ کے اس چیز کو آپ کے سامنے پیش کرے گا فضائل جب ہجرت ہو فتح خیبر ہو مارکہ حنین کی حد تک محدود نہیں ہے فضائل تو وہاں سے شروع ہوں گے کہ غسل کی جگہ مسح کا حکم کیوں دیا وہاں سے علمی دنیا میں وہ حیرت ناک ابواب کھلیں گے کہ جہاں دنیا جانے گی کہ فضیلت اس کو کہتے ہیں یہ معجزہ تو علمی ہے آپ سمجھ گئے یعنی مطلب یہ کہ اگر مسلسل انسان عمر نوح پائے اور گفتگو کرتا چلا جا تو ہر روز ان کی بارگاہ میں نظر عقیدت ایک نئے طریقے سے پیش کر سکتا ہے تو اب آپ سمجھ گئے اس ذکر میں کہنگی نہیں ہے پرانا پن نہیں ہے پرانا پن ہوتا تو تھک جاتے میاں بھاگ جاتے چنانچہ یہی ہوا جہاں پرانا پن آیا تھا وہاں تھک گئے پکارتے پکارتے تھک گئے اب سناٹا ہے جہاں انوکھا پن ہو جدت ہو نیا پن ہو ہر آن ایک جدت ہر آن ایک جلوہ ہر آن ایک نئی تجلی لا تکرار فی التجلی تجلی میں تکرار ہی نہیں اب جلوہ تو پھر وہی جلوہ نہیں پھر ایک دوسرا جلوہ تو پھر اس جلوے میں تکرار نہیں تیسرا جلوہ محدود لا محدود کی کیا تعریف کرے محدود لا محدود کی کیا تعریف کرے میں واجد کی گفتگو نہیں کر رہا ہوں میں ممکن کی گفتگو کر رہا ہوں اس ممکن کی کہ جس ممکن کے لیے رسول نے کہا کہ تجھ کو کوئی نہ پہچان سکا سوا میرے اور خدا سے اتنا لا محدود تو اس کے فضائل میں کوتاہی کمی کہنگی خستگی پائی نہیں جاتی جب کتاب کھولتے ہیں ایک نیا باب جب گفتگو شروع ہوتی ہے ایک نیا عنوان فقہ کی کتابوں میں باب طہارت سے لے کے باب زیاد تک ہر مسئلہ موجودہ ہر مسئلہ موجودہ اور عرض کیا نا عمر نوح چاہیے کہ جہاں فقہ کو اس دھارے پہ ڈال دیا جائے جہاں فقہ کو اس رنگ سے سمجھایا جائے کہ یہ مسئلہ کیوں کہا ابھی دنیا کیا جانے کہاں جا کے دنیا الجھی ہوئی ہے احکام دیات خوبہا کہنے میں بات آتی ہے سن لو فقہا نے کہا
کے ایک بزرگ سے 1000 مرتبہ دیت کا مسئلہ پوچھا گیا. ہر مسئلے پر جواب نیا تھا. گھبرا کے گا کیا بات ہے, اتنا اختلاف ہو گیا؟ کہاں دیکھ دیکھ کر مناسب حال فتوے دیے گئے. ٹھیک ہے, علی بن موسیٰ رضا خراسان گئے. خراسان میں جب خراسان کی طرف سواری جا رہی تھی, زکریا ابن آدم نے علی بن موسیٰ رضا سے مسئلہ دیت کو پوچھا. آپ نے جواب دیا. 2 سال کے بعد انتقال ہو گیا. 8 برس کا سن ہے تقیہ جماعت کا. زکریا ابن آدم کا سن 87 برس کا ہے. 8 برس کے بچے سے دیت کے مسئلے کو پوچھا, وہی جواب دیا جو امام نے جواب دیا تھا علی بن موسیٰ رضا نے. گھبرا کے کہا, آپ کا بھی جواب وہی؟ کہا, ہم سب کا جواب وہی. میں نے فقہ پہ گفتگو نہیں کی ہے, کوشش نہیں کرتا ہوں, یہ کام کسی اور کا ہے. مگر آپ کے لیے دعوت فکر ہے کہ انوکھا پن کہاں سے شروع ہوگا. ابھی تو فضائل کے سمندر کے سمندر ہیں. چپ نہیں کہا بابو, ہاں بیکار نہیں کہا کہ یہ شہر علم کا دروازہ ہے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ اگر یہ باتیں آپ سمجھ جائیں تو پھر وہی گفتگو کہ ذکر میں کوہنگی نہیں, اس لیے ذکر میں خستگی نہیں. خستہ وہ ہوتا ہے, تھک جاتا ہے وہ, تو کہہ رہے کیا بار بار وہی بات, بار بار وہی بات. خستگی نہیں, کوہنگی نہیں. جب خستگی نہیں تو ذکر سے بھاگنے کا ٹائم کہاں؟ زندگی بھر وہی ذکر, مرتے دم وہی ذکر, خبر سے اٹھے تو وہی ذکر, محشر میں آئے تو وہی ذکر, پھر ندامت سے مقام کیا؟ ظالم ندامت کرے بول نہ دے, اور تو ندامت محشر میں وہاں کیا کام آئے گی؟ محشر میں ندامت کیا کام آئے, اور دنیا میں ندامت نے کیا کر لیا؟ دنیا کی ندامت نے کیا کر لیا؟ ایک دھوکہ ہے یہ ذکر ندامت بھی. ہندہ بنت عامر بن عبداللہ, یہ والی شام کی بیوی ہے. ہندہ اہل بیت کی اسیری کو دیکھ چکی ہے, یعنی ہندہ کی موجودگی میں اہل بیت اسیر ہو کے شام میں آئے ہیں. اور اس نے اس دربار کو بھی دیکھا ہے کہ جس دربار کے تزک و احتشام میں 4 چاند لگا دیے تھے ارکان دربار نے کہ بڑے گھرانے کے قیدی آ رہے ہیں. معلوم ہے, اس کو بھی دیکھا ہے. اور یہ بھی دیکھا اسی ہندہ نے کہ راتوں کو اٹھ کے محل میں دوڑ رہا ہے, دیواروں سے سر پٹکتا ہے, بار بار کروٹ بدلتا ہے, چیختا ہے, پکارتا ہے, ماری ولیل حسین, مجھ کو حسین سے چاہتا ہوں, ماری ولیل حسین, مجھ کو حسین سے چاہتا ہوں. ہندہ نے کہا, یزید اب تو کاٹا نکل گیا نا, تو یہی سمجھتا تھا کہ حسین راستے سے ہٹ جائیں گے تو تیری خلافت محکم ہو جائے, تیری خلافت مستحکم ہو جائے. کتابیں لکھنے والے شاید اس مسئلے پر غور نہ کر سکے. حسین یہ مرنے کے بعد تو مطمئن ہو جانا چاہیے تھا نا دنیا کو. حسین ہٹ گئے آج سے, کیوں یزید سوتا کیوں نہیں ہے؟ کہا ہندہ نہ پوچھ,
نہ پوچھ اندھا کیا کہوں آنکھیں بند کرتا ہوں رسول سامنے آ جاتے آنکھیں بند کرتا ہوں رسول سامنے آتے ہیں سونا چاہتا ہوں رسول پکارتے ہیں کیوں یزید میرے بچے نے کیا خطا کی تھی کیوں یزید میرے بچوں نے کیا غلطی کی تھی اندھا میں کیا کروں نیند نہیں آتی نیند نہیں آتی ہے آپ کو معلوم ہے نا کہ قاتل کے متعلق ایک عام اطلاع یہ ہے کہ مقتول کا عکس قاتل کی آنکھوں میں رہ جاتا ہے مقتول کا عکس قاتل کی آنکھوں میں رہ جاتا ہے قتل تو کیا تھا شمر مگر حسین کا کٹا ہوا سر تو تھا نا یزید کی آنکھوں میں رہ گیا آپ باقی رہ گیا آپ باقی طاہر دمشقی بیان کرتا ہے کہ ایسی ہی ایک رات آئی اور یزید کا سر اس کے زانوں پر تھا اور وہ تڑپ رہا آنکھیں کھولتا آنکھیں بند کرتا مجھ کو حسین سے کیا کام مجھ کو حسین سے کیا کام یہ کہہ رہا تھا کہ ایک مرتبہ کہیں دور سے دیکھ پیار رونے کی آوازیں بلند جیسے سب مل کے چیختے ایسا معلوم ہوا جیسے کئی عورتیں چیخ رہی طاہر دمشقی بیان کرتا ہے کہ ادھر رونے کی آوازیں بلند ہوئی ادھر وہ حجرا جس حجرے میں سر سید الشہداء مقفل تھا اس کی زنجیر گری دروازہ کھلا سر اقدس ہوا کا معلق ہوا اور ارشاد ہوا یزید میری بچی میرے لیے تڑپ رہی ہے میری بچی میرے لیے تڑپ رہی ہے یزید اب زیادہ آرام کا وقت نہیں ہے اب تجھے چین نہیں مل سکتا میں ایک بات عرض کر کے آج کی تقریر کو خاتمے پر پہنچاؤں کچھ میں نے زیادہ وقت لیا بات چھل گئی تھی معاف کریں آپ ایک آدھ دن ایسے ہی تھے حالانکہ بے وقت کی بات تھی لیکن یاد رکھیے گفتگو کے لیے یہ امر ضروری ہوتا ہے کہ آدمی جب دوسرے آدمی سے گفتگو کرے تو پہلے بنیادوں کو پوچھے کہ آپ کن بنیادوں پر گفتگو کریں گے بنیاد کیا ہے تاریخ ہے فلسفہ ہے حکمت ہے منطق ہے معنی ہے بیان ہے قرآن ہے حدیث ہے تفسیر ہے بنیادوں کا درست کریں اور مسلمات عقلی سے انکار نہ کریں مسلمات عقلی کیا ہے وہ حقائق جو گزر گئے مسلمات عقلی کہ جس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا میں نے ہمیشہ کہا کہ دو باتوں کا انکار قیامت تک نہیں ہو سکتا دو امور کا انکار قیامت تک نہیں ہو سکتا کوئی انکار کر سکتا ہے کہ دسویں کو محرم کے حسین قتل نہیں ہوئے کوئی کہہ سکتا ہے کسی نے کہا محرم کی دسویں 61 ہجری حسین قتل نہیں ہوئے کوئی نہیں کہہ یہ ایک بات دوسرے کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ شام کے دربار میں سیدانیاں نہیں آئیں یہ دو حقیقتوں کو رکھے پھر بھی کوئی اکا سے غرور کے ساتھ گفتگو کر سکتا ہے اس تاریخ کے اوپر سیدانیاں دربار میں آئیں آئیں نا پھر کہاں گئیں بھیج دیا واپس نہیں بھیجا واپس نہیں بھیجا سیدانیاں واپس نہیں گئی اس وقت تک نہیں گئی جب تک کہ شام میں بغاوت نہیں ہو گئی اس وقت تک سیدانیاں واپس نہیں گئی اور پھر یہ انجام اور قیامت کا انجام اگر میری کل کی تقریر کچھ یاد ہے تو پھر گفتگو کو پھیروں ہائے ری وہ ماں
جس کے دو بچے ہاں ایک 6 مہینے کا بچہ ایک 3 برس کی بچی ہاں 6 مہینے کے بچے کا وہ حال کہ باپ ساتھ لے جا کے کہے ربا ذرا گود میں تھامے رکھ بچے کو میں قبر تو کھود لوں باپ نے قبر کھودی اور ماں کی گود سے بچے کو لے کے مٹی کے حوالے کیا اور کہا رب آپ جاؤ اللہ کے حوالے کیا اور یہ کہہ کے اٹھے زمین کربلا میرے بچے کی نگرانی کرنا یہ گفتگو ختم ہو گئی نا کون ہے ام رباب کس کی ماں علی اصغر اور سکینہ کی ماں ایک بچے کی قبر دیکھی کربلا میں اب رہ گئی دوسری بچی رونے کا جب کل ہوا تو پوچھا طاہر کیا ہوا کہ کچھ نہیں سر گیا تھا باپ کا بیٹی نے باپ کے سر کو دیکھا سر کی جبی کے اپنی جبی دھر کے رہ گئی کلمہ پڑا پلائے لی اور مر کے رہ گئی یہ بچی مر گئی اور شام میں پہرام ہے ہنگامہ ہے کہا طاہر جلدی جا جلدی جا شام کے قید خانے بجا آپ کے بیمار کو میرا سلام کہنا اور کہنا قید کی مدت ختم ہو گئی فرزند رسول اب آپ کی رہائی کا حکم دے دوں گا مگر فرزند رسول اس کا خیال رکھنا یہ میت باہر نہ آنے پائے یہ میت باہر نہ آنے پائے تو میں صرف اتنا آپشن نہ چاہتا تھا میرا ام رباب کا کلیجا تو دیکھو اصغر کو دفن ہوتے ہوئے دیکھا کربلا میں اور یہاں شام کے قید خانے میں آپ کی اپنی ماں ایک نندی کی قبر کھود رہے ہیں تاکہ بہن کو دفن کرو خدا بندہ ہم کو کوئی غم نہ دے اس علاقے میں آج محمد